करोड़ों चाहने वाले हैं सरकार के, इतने कि जिनको गिना नहीं जा सकता। सब ने चाहा कि हम यहाँ आएँ, सब ने चाहा कि यहाँ पर हाज़िरी हो, लेकिन सब नहीं आए, वो आए हैं जिन्हें बुलाया गया। इरादे रोज़ बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं, इरादे रोज़ बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं। वही अजमेर आते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं। और जिस तरह से यहाँ बुलाया गया, इंशाअल्लाह इसी तरह मदीने भी बुलाएगा। आमीन। क्योंकि हमें किसी छोटी मोटी हस्ती ने नहीं बुलाया, हमें उसने बुलाया जिसे शहज़ादा रसूल कहा जाता है, अताए रसूल कहा जाता है, जिसको खुद रसूल ने अपना जानशीन बना के, नायब बना कर के भेजा, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो आज अगर हमारे रोज़े हैं, नमाजें हैं, एहसान सरकार का है ना। सीनों में ला इलाहा इल्लल्लाह की रोशनी है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से मोहब्बत है, एहसान सरकार का है कि गरीब नवाज ने बर्र सगीर को नफ़रतों के अंधेरों में से निकाल के ईमान के उजालों में डाल दिया और अपनी ज़ाहिरी हयात में 90 लाख सीनों को कलमा तौहीद से मुनव्वर फरमाया। लिहाजा करबला के हवाले से और हज़रत इमाम हुसैन के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह ज़िक्र हुआ, 10 दिन हुआ। और कल भी हमने करबला से जो हमें पैगाम मिलता है सुन्नत रसूल पर अमल करने का, दीन पर अमल करने का, सजदे करने का, वो भी हमने आप लोगों तक पहुंचाया। लिहाजा आज सरकार गरीब नवाज की बारगाह में आने का मकसद जो है आप लोगों से हम जो है वो बांटना चाहते हैं कि वो क्या है। लिहाजा बड़ी छोटा सा पैगाम भी है और आप लोगों के लिए जो है पैगाम भी मिलेगा और सरकार की बारगाह की शान भी है। लिहाजा लोग आए, हमने कहा कि जिस तरह से सरकार बुला रहे हैं तो यहाँ पर बुलाया जाता है तो कोई आता है, तो पता चला कि चाहने वाले तो दुनिया के कोने कोने में हैं। सब ने चाहा था लेकिन सब नहीं आए। लेकिन ऐसा नहीं है जो आए नहीं हैं उनके ऊपर करम नहीं होगा, करम तो सभी के ऊपर होगा ना। इनके सदक़े में अल्लाह सभी को अता फरमा रहा है ना भाई। वो यहाँ नहीं आ पाया इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो चाहने वाला ही नहीं, उसका कोई असबाब नहीं बना, उसके तकदीर में नहीं था, नसीब में नहीं था, इस वजह से नहीं आ पाया। तो यहाँ जो आया है उसे क्यों बुलाया गया है? जब नहीं आने वाले को भी मिल रहा है, जाने दीजिए भाई, जो जा रहे हैं चले जाइए और जो बैठे हैं बैठे रहिए। क्यों? क्योंकि ये ज़िक्र रसूल और आले रसूल है, इबादत है ना। यहाँ हम बैठे भी इनकी मर्ज़ी से और उठाए भी इनकी मर्ज़ी से। हाँ, तो दरबार में यूँ तो बहुत लोग आते हैं, लेकिन यहाँ वही आते हैं कदम रसूल में ज़ियारत जी उन्हीं की होती है जिनके नसीब में होती है, जिन पर ना हम बुला सकते हैं ना आप आ सकते हैं। समझे बात? तो हमारी गिनती होती तो हम तो सभी को बुला लेते कि भाई आ जाओ, सब ये शरफ़ हासिल कर लो, लेकिन हमारी गिनती नहीं है, ना आप आ सकते हैं। सरकार का करम होगा तो वही होगा। लिहाजा जो हम बात अर्ज़ कर रहे थे कि सरकार की बारगाह में बुलाए गए तो वो भी नहीं, जो नहीं आए उन पर भी करम हो रहा है, जो आ रहे हैं उन पर भी करम हो रहा है। तो पता चला यहाँ बुलाने का ख़ास मकसद क्या हुआ। फिर उसका ख़ास मकसद ये है कि आदमी यहाँ आया, गिलाफ पेश किया, फूल पेश किया, समझा कि हाज़िरी हो गई मुकम्मल, हाज़िरी का मकसद, ज़ियारत का मकसद पूरा हो गया। तो आप गलत हैं। ज़ियारत ऐसे पूरी नहीं होती कि हम आए और आके चक्कर लगा कर के बस चले गए, या हमने हमारी अकीदत के तोहफ़े जो पेश करने थे बस वो पेश किए और हम दुकान और मकान मांग के चले गए तो ज़ियारत हो गई। नहीं, ये ज़ियारत का जो है मकसद हल नहीं हुआ। तो फिर किस लिए बुलाया गया है? तो आप ये सवाल पूछेंगे किससे? कुरान से पूछेंगे। तो कुरान क्या कहेगा कि अल्लाह तक पहुँचने का बेहतरीन वसीला इख्तियार करो। दूसरी जगह कहेगा कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मुझ तक पहुँचने की रस्सी है, उस रस्सी को मजबूती से थामो। अगर मुझ तक पहुँचना चाहते हो तो मेरी दी हुई रस्सी को मजबूती से थामो। अब वो रस्सी क्या है? आसमान से कोई रस्सी लटकी है? नहीं, वो रस्सी है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। और रसूल अल्लाह तक पहुँचने की रस्सी है आले रसूल, औलिया इकराम और उनके सिलसिले। लिहाजा अब पता चला कि यहाँ क्यों आ रहे हैं, उस रस्सी को पकड़ने के लिए जो हमें रसूल अल्लाह तक ले जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बेशक रसूल अल्लाह एक ही रस्सी है, इसके अलावा कोई सीढ़ी नहीं, कोई रस्सी नहीं जो तुम्हें अल्लाह तक पहुँचा दे। आले रसूल तुम्हें रसूल तक पहुँचा देंगे, रसूल अल्लाह तुम्हें अल्लाह तक पहुँचाएंगे। और ये जो सिलसिलों में बैत होते हो, कादरी हो, चिश्ती हो, नक्शबंदी हो, सोहरवर्दी हो, ये क्या है?
یہ بیعت ہونا جو ہے رسی کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، اور تم نے پکڑ لی رسی، تو اب اللہ قرآن میں کیا کہہ رہا ہے؟ رسول کے ہاتھ پہ بیعت، اللہ کے ہاتھ پہ بیعت ہے۔ تو پتہ چلا کہ یہ سلسلے سے تم اللہ تک پہنچ گئے، تو اب ہمیں مقصد پتہ چل گیا کہ مقصد ہے اللہ تک پہنچنا۔ تو پتہ چلا کہ یہاں آئیں گے، اور یہاں کا کرم کیسے پتہ چلے گا؟ تو پتہ چلا کہ جب یہاں آئے تھے کچھ اور تھے، جب یہاں سے جائیں کچھ اور بن کر کے جائیں۔ ہاں، فیض، یہاں کا فیض کیسے پتہ چلے گا؟ وہ ایسے پتہ چلے گا کہ جب یہاں آئے تھے تو دل کل دنیا کی گندگی سے بھرا ہوا تھا، جب یہاں آئے تو آل رسول کے صدقے میں اللہ نے پاک کر دیا، سبحان اللہ، ہے نا، مومن کا قلب بنا دیا اللہ نے، اس میں اپنے حبیب کی محبت، آل رسول کی محبت اور اپنی معرفت کا نور اس میں بھر دیا۔ تو بس یہی تو زیارت کا مقصد ہے کہ جب یہاں آئیں تو ہم اللہ کے قریب ہو جائیں۔ تو یہاں پر ہم اللہ کے قریب ہونے آ رہے ہیں، تو اس بات کو سمجھیے۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ آئے دربار میں اور جلدی جلدی، ارے ہمیں جلدی زیارت کرنے دو، ہمیں جلدی اندر جانے دو، اور بھاگ کر کے واپس ہوٹل پہ بھاگ گئے، پیچھے والی صف میں نماز پڑھی، واپس سے ہوٹل میں بھاگ گئے، بازاروں میں خریداری کرنے لگ گئے۔ تو یہاں اجمیر آنے کا مقصد تو یہ تھا ہی نہیں کہ آپ ہوٹل پہ سو جائیں جا کے یا بازاروں میں گھومتے رہیں۔ اجمیر آنے کا مقصد تو سرکار کی بارگاہ میں رہنا تھا۔ سرکار غریب نواز کی وجہ سے آئے تھے یہاں پر، تو جس وجہ سے آئے ہیں اس بارگاہ میں وقت تو گزاریے، کیونکہ یہ وہ بارگاہ ہے جہاں پر اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں 24 گھنٹہ۔ تو اب آپ جھولی میں بھریے تو صحیح اسے، آپ تو کہہ رہے ہیں یہ آئے اور یہ چلے گئے، ایسے نہیں ہوتا کچھ۔ ابھی رکے تو زیارت کا موقع ملا نا، بہت سارے لوگ ہیں جو بھاگ کے چلے گئے، بہت سارے لوگ ہیں جو ادھر ہو گئے۔ تو نصیب کی بھی بات ہے، ساتھ میں ہماری محبت کی بھی بات ہے کہ ہمیں تڑپ کتنی ہے، ہمیں کتنی الفت ہے، ہمیں کتنے جو ہے سچے دل سے ہم آئے ہیں۔ یا پھر کوئی گھومنے ہی آیا ہو اجمیر کہ بھائی چلو گھر میں دل نہیں لگ رہا تو جو ہے اجمیر گھوم کے آ جاتے، تو پھر گھومنے آنے والے کا تو وہ ٹورسٹ ہے، اس کا کوئی دل اور عقیدت کا معاملہ نہیں۔ لیکن جو عقیدت و محبت سے آیا ہے اس کو انشاءاللہ سب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، سبحان اللہ، ہے نا۔ تو دینے والا بھی ہے، دلوانے والا بھی ہے۔ لینے والے کی جو ہے وہ صلاحیت پہ میٹر کرتا ہے کہ لینے والا کیسا کام کرتا ہے۔ لینا آنا چاہیے، مانگنا آنا چاہیے، اللہ تو عطا کرنے والا ہے ہی، ہے نا، وہی تو اللہ ہے، اللہ تھوڑی بدلا ہے اور نہ بدل سکتا ہے۔ الحمدللہ ہمارا پروردگار جو ہے وہ ایک ہے، اس کی صفات بھی وہی ہیں۔ جب سے اس نے دنیا کو خلق فرمایا، جب ختم کرے گا اس کے کرم وہی رہے گا، اس کی رحمت وہی رہے گی۔ تو پھر جو ہے یہ جو پہلے ولی بنا دیے جاتے تھے، اللہ جنہیں ولایت عطا کرتا تھا رسول اور آل رسول کے صدقے میں، آج کیوں نہیں بن رہے؟ تو پتہ چلا کہ وہ ولی تھے، انہیں مانگنا آتا تھا کہ اللہ کا قرب کیسے ملے، انہیں وہ چیز حاصل کرنا آتی تھی، لیکن ہمیں نہیں آتی۔ بات سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ تو دینے والا وہی ہے، دلوانے والا وہی ہے، لینے والوں میں تبدیلی آ گئی، لینے والے بدل گئے۔ تو بس بات یہی ہے کہ اپنے کردار کو ایسا بنائیے، دین پر عمل کیجئے، سنت رسول پر عمل کیجئے، ہے نا۔ رسول اور آل رسول کی محبت کا پیغام الحمدللہ ہم دے چکے ہیں، کل جو بھی تھے اور آج بھی دے دیتے ہیں۔ چلیے کہ اگر جن سجدوں میں عشق مصطفی نہ ہو وہ سجدے بیکار ہیں، وہ نمازیں کسی کام کی نہیں۔ تو پتہ چلا کہ عشق رسول اور آل رسول بھی ضروری ہے، دین پر عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ ہماری محبت کی اصل دلیل ہمارے 5 وقت کے سجدے ہیں۔ بات پہنچی نہیں پہنچی؟ لہٰذا اسی پر عمل کرنا ہے، صرف 2 کام کرنے، ایک جو سنا ہے اس پر عمل کرنا ہے، جو سنا ہے اس کو آگے پہنچانا۔ کر سکیں گے نا انشاءاللہ۔ اب تمام کو لے کر کے چلیں گے قدم رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ادب کا خیال رہے، با ادب با نصیب، بے ادب بد نصیب۔ ادب رہے گا فیوز و برکات حاصل ہوں گی، ادب رہے گا فیض ملے گا، ادب نہیں ہے کوئی فائدہ نہیں یہاں آنے کا، کیونکہ ہمیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ کون ولی فقیر بنے بیٹھا ہے خواجہ کے دربار میں۔ یہ خواجہ خواجگاہ کا دربار ہے، خواجاؤں کے بھی خواجہ ہے نا، جہاں سے خواجہ بنا دیے گئے بہت سارے، یہ اس خواجہ کا دربار ہے نا۔ خواجہ کا مطلب ہوتا ہے ماسٹر، آقا، سکھانے والا۔ تو خواجاؤں کے خواجہ یعنی جس نے ماسٹرز، لیڈرز، سکھانے والے ان کو بھی سکھایا ہو، وہ ہے غریب نواز۔ اس بارگاہ کو سمجھ کر کے آئیے آپ کس بارگاہ میں،
لہٰذا ادب کے ساتھ چلیں گے. سامنے والے گیٹ سے ہمیں جانا ہے اور زیادہ بھیڑ نہیں، نہ زیادہ چیخم چلائی. تو ادب کے ساتھ میں درود شریف پڑھتے ہوئے اپنے پرس، پاکٹ، موبائل، سامان کا خیال رکھتے ہوئے بڑے ہی سکون سے چلیے. ہم زیادہ چلا نہیں پا رہے یا زیادہ تیز نہیں بول پا رہے تو جو ہے معذرت کیجیے گا اگر کسی تک آواز نہ پہنچی ہو، کیونکہ ہمارے گلے میں جو ہے اس طرح تھوڑا درد ہے ابھی، ہے نا. ہاں، کیونکہ بیان وغیرہ کی وجہ سے ہو جاتا ہے. تو سب کو لے کر کے چلنا، ادب کے ساتھ چلیے. اپنے سامان وغیرہ کا خیال رکھیے. آپ سرکار کے مہمان ہیں، ہمارے مہمان ہیں. تو کسی بھی چیز کی تکلیف ہوگی تو آپ کو پریشانی ہوگی. موبائل وغیرہ گھومے گا، اس میں سینسیٹیو انفارمیشنز رہتی ہیں، آنے جانے کا سب رہتا ہے، تو اس کو سنبھال کے رکھیے. عشق میں ڈوبی ہے لیکن ہوش میں رہیے. سمجھے بات؟ اب تمام کو لے کر کے چلنا، ادب کے ساتھ چلیے. ہمیں کہیں باہر نہیں جانا ہے تو ادب کا خیال، بارگاہ میں ہی رہنا. ڈبل ادب ہونا چاہیے. آل رسول کا، پھر قدم رسول. آئیے.